الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه پیارے سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کو خیر و عافیت سے رکھے آج کی ویڈیو میں ہم نماز فجر میں آنکھ کھلنے کا ایک خاص وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو شروع سے لے کر آخر تک مکمل دیکھیں تاکہ وظیفہ پڑھنے کا نصاب معلوم ہو سکے آج کا وظیفہ بتانے سے پہلے آپ کو قرآن و حدیث کی روشنی میں نمازوں کی اہمیت اور فضیلت عرض کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے اور نماز قائم رکھنے والے اور زکوٰۃ دینے والے اور اللہ تعالیٰ اور قیامت پر ایمان لانے والے ایسوں کو عنقریب ہم بڑا ثواب دیں گے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا ایمان والے وہی ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں اور جب ان پر اس کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے اور وہ اپنے رب پر ہی بھروسہ کرتے ہیں وہ جو نماز قائم رکھیں اور ہمارے دیے سے کچھ ہماری راہ میں خرچ کریں یہی سچے مسلمان ہیں ان کے لیے درجے ہیں ان کے رب کے پاس اور بخشش ہے عزت کی روزی بخاری شریف کی روایت ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عرابی نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوا اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے ایسا عمل بتائیے جس کے کرنے کے بعد میں جنت میں داخل ہو جاؤں تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کی اس طرح عبادت کرو کہ کسی کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ اور فرض نمازیں ادا کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان المبارک کے روزے رکھو تو اس نے عرض کی مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے میں اس پر زیادتی نہ کروں گا جب وہ لوٹ گیا تو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کسی جنتی کو دیکھنا چاہے وہ اس شخص کو دیکھ لے بخاری شریف کی ایک اور حدیث پاک ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر تم میں سے کسی کے دروازے پر نہر جاری ہو اور وہ روزانہ پانچ مرتبہ اس میں غسل کرے تو کیا اس کے جسم پر میل کچیل باقی بچے گا تو صحابہ کرام علیہ رضوان نے عرض کی کہ اس کے بدن پر کچھ میل نہیں باقی رہے گا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یہی مثال ان پانچ نمازوں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے سبب گناہوں کو مٹا دیتا ہے پیارے سامعین و ناظرین اگر کسی کی فجر میں آنکھ نہ کھلتی ہو تو اسے چاہیے کہ رات کو سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری پانچ آیات پڑھ کر سو جائے اول و آخر تین مرتبہ درود پاک پڑھے انشاءاللہ آپ کو روحانیت بھی نصیب ہوگی اور نماز فجر کے لیے بآسانی آنکھ بھی کھل جائے گی پیارے سامعین و ناظرین امید کرتی ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کا بٹن دبا لیں تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پانچ وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن پاک کی تلاوت کرنے اور درود پاک پڑھنے اور استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ